अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो मौजज़ात अता फ़रमाए उनमें से एक ये भी था कि आप तमाम जानवरों हत्ता कि चींटियों तक की बोली समझते थे। सूरह नमल में जिक्र आता है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लाव लश्कर के साथ एक ऐसे मैदान से गुजरे जहाँ चींटियों की बड़ी बस्ती थी। ये वादी नमला कहलाती थी। चींटियों की मलका ने जब लश्कर को देखा तो कहा, ए चींटियों, अपने घरों में घुस जाओ, कहीं ऐसा न हो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें पैरों तले रोंद डाले और उन्हें रोंदने की खबर भी ना हो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनकी ये बात सुन ली और अल्लाह की मखलूक़ात में से जो भी मखलूक कोई बात करती थी तो हवा इस बात को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कानों में पहुँचा देती थी। मक़ातिल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटियों की बातों को 3 मील की मसाफत से सुन लिया था। चींटी की बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चींटी को मेरे पास लाओ। चुनांचे चींटी को हाजिर किया गया। आपने फरमाया, ए चींटी, क्या तुझे मालूम ना था कि मेरा लश्कर किसी पर जुल्म सितम नहीं करता? चींटी ने कहा, बेशक मेरा अक़ीदा यही है कि आपका लश्कर जुल्म सितम नहीं करता, लेकिन चूँकि मैं इन सब की सरदार हूँ इसलिए मेरा फ़र्ज़ था कि मैं इन्हें हर नशे व फराज से आगाह करूँ। ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए और अल्लाह का शुक्र बजा लाए। ये दुआए शुक्र सूरह नमल में इन अल्फाज में आती है, ए मेरे रब, मुझे तौफ़ीक़ इनायत कर के जो एहसान तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर किए हैं उनका शुक्र करूं और ऐसे नेक काम करूं कि तू उनसे खुश हो जाए और मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। इसी तरह हज़रत सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद में कहत पड़ा तो आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को नमाज इस्तिस्क़ा के लिए निकलने का हुक्म दिया। जब आप नमाज पढ़ने मैदान में गए तो वहाँ एक चींटी अपने कदमों पर खड़ी दुआ कर रही थी, ए अल्लाह, मैं भी तेरी मखलूक हूँ, हमारा भी तेरे फजल के बगैर चारा नहीं, तो ए अल्लाह इन पर बारिश बरसा दे। ये बात सुनकर आप अलैहिस्सलाम वापस आ गए और लोगों को कहा कि अब बारिश हो जाएगी। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका का तज़किरा किया जाए तो हुदहुद का जिक्र लाजमी आता है। रिवायतों में आता है कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज करने के बाद हरम शरीफ से वापस आए तो ज़वाल के वक्त यमन के मकाम सिनाई में पहुँचे। ये जगह हरम से 1 माह की मुसाफत पर थी। उनको वो जगह अच्छी लगी। उन्होंने खाने और नमाज पढ़ने के लिए वहाँ उतरने का कसद किया। जब वो तख़त से इस जगह उतर गए तो हुदहुद ने दिल में कहा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तो इस जगह की सैर में मशगूल हैं, मैं उड़कर फ़िज़ा में घूमता हूँ। उसने दाएं बाएं देखा तो इसको बिल्कीस का बाग नज़र आया। वो इसके सब्ज़े और फूलों की तरफ माइल हुआ। वो इस बाग में उतर गया। वहाँ भी उसने एक हुदहुद को देखा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुदहुद का नाम याफूर था और यमन के हुदहुद का नाम याफीर था। बस यमन की याफीर ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के याफूर से कहा, तुम कहाँ से आए हो और कहाँ का इरादा है? उसने कहा, मैं अपने बादशाह सुलेमान बिन दाऊद के साथ यमन में आया हूँ। उसने पूछा, सुलेमान कौन है? याफूर ने कहा, वो जुन्नो इंस, शयातीन, परिंदों, चरिंद परिंद और हवाओं के बादशाह हैं। फिर याफूर ने इससे पूछा कि तुम कहाँ के रहने वाले हो? उसने कहा, मैं इस मुल्क का रहने वाला हूँ। याफूर ने पूछा, इस मुल्क का बादशाह कौन है? उसने कहा, एक औरत है जिसका नाम बिल्कीस है और बेशक तुम्हारा मालिक बहुत बड़ा बादशाह है, लेकिन बिल्कीस का मुल्क भी इससे कम नहीं है। वो पूरे यमन की मलका है और इसके मातहत 12,000 सरदार हैं और हर सरदार के तहत 1 लाख जंगजू हैं। क्या तुम मेरे साथ चलोगे ताकि मैं तुम्हें इसका मुल्क दिखाऊं? याफूर ने कहा, मुझे खदशा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब पानी की ज़रूरत होगी तो वो मुझे तलाश करेंगे, क्योंकि मैं इनको पानी की तरफ रहनुमाई करता हूँ। यमनी हुदहुद ने कहा, जब तुम अपने बादशाह के पास इस मुल्क की खबर लेकर जाओगे तो वो खुश होगा। फिर याफूर इसके साथ चला गया तो बिल्कीस और इसके मुल्क को देखा। इधर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब नमाज के वक्त तख़त से उतरे उस जगह पानी नहीं था। आप अलैहिस्सलाम ने इंसान, जिन्नात और शयातीन से पानी के मुतालिक सवाल किया तो उनको मालूम नहीं था। फिर आपने परिंदों की तफ्तीश की तो हुदहुद को गैर हाजिर पाया। बग़ैर इत्तला के गैर हाजिर होने पर आप अलैहिस्सलाम को गुस्सा आ गया और फरमाया, अगर हुदहुद ने गैर हाजिरी की माकूल वजह ना बताई तो उसे सख्त सज़ा दूंगा और ज़िबाह कर दूंगा। इस बारे में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल किया गया कि तमाम परिंदों में से हुदहुद ही की तफ्तीश की क्या वजह थी? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाबन फरमाया, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किसी ऐसे मकाम पर क़याम फरमाया जहाँ पानी नहीं था। अल्लाह ताला ने हुदहुद को ये खासियत अता फरमाई है कि वो ज़मीन के अंदर की चीज़ों और ज़मीन के अंदर बहने वाले चश्मों को भी देख लेता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मकसद ये था
کہ ہدہد سے معلوم کریں کہ اس میدان میں پانی کتنی گہرائی میں ہے اور کس جگہ زمین کھودنے سے پانی وافر مقدار میں مل سکتا ہے، اور ہدہد کی نشاندہی کے بعد وہ جنات کو حکم دیتے کہ زمین کھود کر پانی نکالو۔ پھر جب ہدہد حاضر ہو گیا تو سلیمان علیہ السلام نے اس سے غیر حاضری کی وجہ دریافت کی، تو ہدہد نے بتایا کہ میں اڑتا ہوا یمن کے ملک میں جا پہنچا تھا جہاں کی حکومت ملکہ سبا کے ہاتھ میں ہے۔ خدا نے سب کچھ دے رکھا ہے، اس کا تخت بہت قیمتی اور شاندار ہے، لیکن شیطان نے اس کو گمراہ کر رکھا ہے، وہ خدا واحد کی بجائے آفتاب کی پرستش کرتی ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، تو میرا خط اس کے پاس لے جا، تیرے جھوٹ اور سچ کا امتحان ابھی ہو جائے گا۔ چنانچہ ہدہد آپ کا خط لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچا اور خط اس کے آگے ڈال دیا۔ ملکہ نے خط پڑھ کر درباریوں کو بلایا اور خط کا مضمون پڑھ کر سنایا، جس میں درج تھا، یہ خط سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے اور اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ تم کو سرکشی اور سربلندی کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، اور تم میرے پاس خدا کی فرما بردار بن کر آؤ۔ چنانچہ ملکہ سبا نے بہت سے تحفے تحائف سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجے۔ آپ نے ان تحائف کو دیکھ کر فرمایا کہ ملکہ نے میرے پیغام کا مقصد نہیں سمجھا۔ آپ نے ملکہ کے سفیروں کو دیکھ کر فرمایا، تم نہیں دیکھتے کہ میرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے؟ یہ تحفے واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہو کہ اگر میرے پیغام کی تعمیل نہ کی تو میں عظیم الشان لشکر لے کر وہاں پہنچوں گا اور تم کو رسوا اور ذلیل کر کے تمہارے شہر سے نکال دوں گا۔ جب قاصد سلیمان علیہ السلام کا پیغام لے کر ملکہ کے پاس گئے تو اس نے یہی مناسب سمجھا کہ خود سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو جائے۔ جب سلیمان علیہ السلام کو ملکہ کی روانگی کا علم ہوا تو آپ نے فرمایا کہ دربار والوں میں سے کوئی ایسا ہے جو ملکہ کا تخت یہاں لے آئے؟ ایک جن نے کہا کہ آپ کے دربار برخاست ہونے تک میں تخت لا سکتا ہوں اور میں امین بھی ہوں۔ آپ کے وزیر جن آصف بن برقیہ نے کہا کہ میں آنکھ جھپکتے تک اس کا تخت پیش کر سکتا ہوں۔ اس نے اسم اعظم پڑھا تو ملکہ سبا کا تخت حاضر ہو گیا، اور جو ہی سلیمان علیہ السلام نے مڑ کر دیکھا تو ملکہ کا تخت وہاں موجود تھا۔ اس پر سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور فرمایا کہ خدا کا یہ فضل میری آزمائش کے لیے ہے تاکہ وہ دیکھے کہ اس حالت میں بھی اس کا شکر ادا کرتا ہوں یا نہیں۔ اب آپ نے حکم دیا کہ اس کی شکل بدل دی جائے۔ جب ملکہ سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچی تو اس سے پوچھا گیا، کیا تیرا تخت بھی ایسا ہی ہے جیسا یہ ہے؟ اس نے کہا، یہ تو وہی ہے۔ ملکہ سبا نے سلیمان علیہ السلام کے پیغمبرانہ جاہ و جلال کو دیکھ کر دین حق قبول کر لیا۔ جیسا کہ ہم نے پچھلے حصے میں بتایا تھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کے بعد بیت المقدس کی تکمیل کا کام حضرت سلیمان علیہ السلام کے ذمے تھا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے جنات کو اس کی تکمیل کا حکم دیا۔ جب آپ علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے دعا کی کہ آپ کی وفات جنات پر ظاہر نہ ہو تاکہ وہ عمارت کی تکمیل تک مصروف رہیں اور بیت المقدس کی تعمیر کا کام رکنے نہ پائے، اور جنات جو کہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ غیب کا علم جانتے ہیں، ان کا وہ دعویٰ باطل ہو جائے۔ پھر آپ علیہ السلام مسجد کے محراب میں داخل ہوئے اور حسب عادت نماز کے لیے اپنے عصا کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑے ہو گئے۔ جنات دستور کے مطابق اپنی خدمتوں میں مشغول رہے اور یہ سمجھتے رہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام زندہ ہیں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا عرصے دراز تک اسی حال پر رہنا ان کے لیے کچھ حیرت کا باعث نہ ہوا، کیونکہ وہ بارہا دیکھتے تھے کہ آپ علیہ السلام طویل مدت تک عبادت میں مشغول رہتے ہیں، اور آپ علیہ السلام کی نماز بہت لمبی ہوتی ہے، حتیٰ کہ آپ علیہ السلام کی وفات کے وقت ایک طویل وقت تک جنات آپ علیہ السلام کی وفات پر مطلع نہ ہوئے اور اپنی خدمتوں میں مشغول رہے، یہاں تک کہ دیمک نے آپ علیہ السلام کی عصا کو کھا لیا اور آپ علیہ السلام کا جسم مبارک جو لاٹھی کے سہارے سے قائم تھا زمین پر تشریف لے آیا۔ اس وقت جنات کو آپ علیہ السلام کی وفات کا علم ہوا، تب جنوں پر یہ حقیقت کھل گئی کہ وہ غیب نہیں جانتے، کیونکہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات سے مطلع ہو جاتے اور اس ذلت و خواری کے عذاب میں نہ رہتے، بلکہ آپ علیہ السلام کی وفات کے اگلے ہی منٹ میں اپنے مشقت والے کاموں سے بھاگ جاتے۔ سورہ سبا میں اللہ پاک یوں فرماتا ہے، پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا حکم بھیجا تو جنوں کو اس کی موت زمین کی دیمک نے ہی بتائی جو اس کا عصا کھا رہی تھی۔ پھر جب سلیمان زمین پر آ رہا تو جنوں پر یہ حقیقت کھل گئی کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو اس ذلت و خواری کے عذاب میں نہ رہتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر مبارک 53 سال کی ہوئی۔ 13 سال کی عمر میں آپ علیہ السلام سلطنت کے تخت پر براجمان ہوئے اور 40 سال تک حکمرانی فرمائی۔ تفسیر وقوی میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے 3 چیزوں کا سوال کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو 2 چیزیں عطا فرما دیں اور ہمیں امید ہے کہ تیسری چیز بھی ان کو عطا فرما دی گئی ہوگی۔ پہلا سوال یہ تھا کہ وہ ایسا فیصلہ کرے جو اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے موافق ہو، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ عطا فرما دیا۔
اور انہوں نے دوسرا سوال یہ کیا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسی بادشاہت عطا فرمائے جو ان کے بعد کسی غیر کو پھر کبھی میسر نہ آئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بھی عطا فرما دیا۔ تیسرا سوال یہ کیا کہ جو بھی اس مسجد میں یعنی بیت المقدس میں 2 رکعت نماز ادا کرے وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جائے جیسے بچہ اس دن گناہوں سے پاک ہوتا ہے جس دن والدہ اسے جنم دیتی ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیز بھی آپ کو عطا کر دی ہوگی۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو بیت المقدس میں نماز ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک کے ساتھ جڑے رہیے، دین چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔